जी गुड इवनिंग नाजरीन, कल आपने इंतहाई मुअज़्ज़ज़ इंतहाई काबिल एहतराम शख्सियत कर्नल फरमान साहब का इंटरव्यू, उनके ख्यालात, उनकी एडवाइस, उनके मशवरा जात, उनके पैगामात जो के बड़े मुस्तनद हसीयत रखते हैं, कल आपने वो सुने, मुलाहजा किए और आज हम फिर दोबारा उनकी जो बाकी बातें, चूँकि बातें तो इतनी हैं कि काफ़ी प्रोग्राम किए जा सकते हैं, लेकिन कुछ बातें वो जो कौम से करना चाहते हैं, जो हम करवाना चाहते हैं और जिसकी कौम को ज़रूरत है, तो उसके लिए दोबारा फिर हमने ज़हमत दी है कर्नल साहब को कि वो यहाँ पर तशरीफ़ लाए और आज हम कुछ बातें और उनसे सीखेंगे जो हमारे लिए बहुत, हमारे लिए, हमारी नस्लों के लिए बहुत अहम है। तो दोबारा वेलकम कर्नल साहब, और हमें आपकी उम्र का भी एहसास है कि आप 90 साल के हो गए हैं, लेकिन आप अभी तक बड़ा, आपका स्माइलिंग फेस और फेस से आप नहीं लगते कि आपकी इतनी उम्र है, तो इसका इसका क्या राज है, क्या वजह है कि आप 90 साल में भी इतने खुश व खुर्रम, अशाश बशाश चलते फिरते टहलते हैं? तो इसके लिए भी हमारे नाज़रीन को बताएं कि ये इसका राज क्या है इतनी उम्र के बावजूद भी इतना फिट होना। पौलुस रसूल फिलिपियों की कलीसिया को खत लिखते हुए कहता है, खुश रहो, फिर कहता हूँ खुश रहो, बस मेरी ज़िंदगी का यही एक राज है। हालात कुछ भी हों, ये जाने कि खुदावंद हमारे साथ है, इसलिए हम उसमें खुश हैं, मुतमईन हैं। अच्छा चलो, अब बड़ा आपका खुशी का मूड है, तो आपने कभी शेर व शायरी भी की? कभी कभी मजहबी या वैसे जो शेर अच्छे लोग लिखते हैं? कि मेरा असल पूरा नाम जो था ना तालब इल्मी के ज़माने में, वो था FM तालब। FM तालब, तालब फरमान मसीह तालब। अच्छा, तालब आपका तखल्लुस था एज ए शायर? तखल्लुस था। अच्छा, तो दरअसल मैंने इसको फिर दोबारा सही, जो मेरा पूरा नाम सही चलता वो इसलिए किया, किसी शख्स ने मेरा नाम पढ़ के तो उसने कहा, लिखा हुआ है FM का मतलब है फतेह मोहम्मद तालब। अच्छा। तो फिर मैंने कहा नहीं यार, इन्हों इसको ठीक करना। अच्छा, अब उस तालब के पास चलते हैं थोड़ी देर के लिए। उस तालब जो कि एक शायर, शायर अमूमन तखल्लुस रखते हैं और नौजवानी में लोग कहानियां लिखते हैं, शेर हैं, गज़लें, उस तालब की कोई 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 शेर अच्छा सा, कोई नज़म, कोई गज़ल आपको याद हो तो वो ज़रा। ये तो बहुत पुरानी बात है, मैंने, मेरा एक उस्ताद था, उसने लिखा था गुल से खताब। अच्छा, तो मैंने उसके जवाब में लिखा गुल की पुकार। गुल की पुकार यानी फूल की पुकार। तो उसके चंद शेर मुझे याद है जी, वो मैं आपको, आपकी नजर। जी जी, श्योर श्योर। वो इस तरह है कि देखी क्या मेरी खता जो मुझको तोड़ लाया है, मेरी जीनत मेरी अजमत को ऐसे ही गवाया है। दोबारा जी, देखी क्या देखी क्या मेरी खता कि मुझे तोड़ लाया है जी, मेरी जीनत मेरी अजमत को ऐसे ही गवाया है। अभी कुछ शौक गुलशन का ना पूरा हुआ था गुलची। वाह जी वाह। अभी कुछ शौक गुलशन का ना पूरा हुआ था गुलची, अगोशे माँ से मुझको छीन कर दुनिया में लाया है। अगोशे माँ से फिर था यूं ही बादे सबा की गुदगुदी से हंसी आई, यूं ही बादे सबा की गुदगुदी से हंसी आई थी। हाँ हाँ हाँ। मगर समझा ये गुलची इस पे भी शबाब आया है। वाह जी वाह, बहुत अच्छे। तो फिर आखिरी शेर था, ये बातें समझने की हैं इसे तू समझ ले तालब, ये बातें समझने की हैं इसे तू समझ ले तालब, जहाँ अरूज हो समझो के अब जवाल आया है। वाह जी वाह, बहुत अच्छा, बहुत बहुत खूब।
अच्छा, अब मैंने कहा कि काफ़ी सीरियस गुफ्तगू हुई है, तो ये तो आपके अंदर का जो एक तालब था, आप तो ये तो बड़ी खूबसूरत शायरी आपने की और शायर थे आप। ये तो मेरी बहुत, ये करीबन 48 की बात आई है। तो उसके बाद जब आप एक मजहबी लाइन में आते हैं, तो क्या आपने कुछ गीत या जबूर, जबूर तो नहीं, खैर गीत या कोई कुछ मजहबी भी लिखा? नहीं, मैंने ऐसा नहीं लिखा। ऐसा नहीं, आपको फुर्सत नहीं मिली? नहीं, फुर्सत कि वो आप इस पे भी जाते हैं। अच्छा, अब चूंकि आप एक मजहबी रहनुमा और एक चर्च के, बहुत बड़े चर्च के हेड रहे, ग्रंथियों पलूस रसूल ग्रंथियों के खत 13 बाब में एक मोहब्बत पे बहुत बड़ा चैप्टर है। हाँ जी, जिसको वो कहते हैं कि जी अगर मोहब्बत नहीं तो वो ठनठनाता पीतल और झंझनाती जांज, और हर खादम ने, हर खुदा के खादम ने, पास्टर ने बहुत इसको इसको पढ़ाया भी और इसकी ट्रांसलेशन भी की। इसमें एक है कि मोहब्बत हसद नहीं करती, मोहब्बत बर्दाश्त करती है। आपने अभी मुझे कहा कोई तो किसी का मिसरा था जी, जी। तो उस पर मैंने कुछ लिखा, तो वो ये था, वो ही इश्क की इंतहा जानते हैं, वही इश्क की, ये मिसरा किसी का है। अच्छा, इंतहा जानते हैं जो इब्ने खुदा को खुदा मानते हैं। वाह जी वाह। हुआ था जो मरियम के घर मौजदा, उसी नूर को हम खुदा मानते हैं। गुड, बहुत अच्छे। तो इसके एक शेर और है जो आपने टॉलरेंस के बारे कहा, वो ये है, कहता है, जो रोटी खिलाए जो वीरानों में सबको, रोटी खिलाए वीरानों में सबको, उसे हम नाने बका मानते हैं। बाजी बा, बहुत खूब। तो इसलिए मोहब्बत जो है ना दुनिया में इसलिए काम नज़र आती है क्योंकि ये खुदा की सिफत है, और खुदा के बारे ये लिखा है खुदा मोहब्बत है। तो जिसमें खुदा है उसमें मोहब्बत है, ठीक है, जिसमें खुदा नहीं है उसमें मोहब्बत नहीं है। नहीं, हमारी, मैं, हम एज ए क्रिश्चियन नहीं, एज ए पाकिस्तानी, एज ए सोसाइटी, हमारी सोसाइटी में अदम बर्दाश्त हो गई है। हम एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं करते, हम एक दूसरे के खूबसूरती से, दूसरे की दौलत से, दूसरे के इक्तदार से जलते हैं। तो ये क्यों अदम, ये बर्दाश्त कैसे पैदा की जा सकती है? ये बर्दाश्त उसी वक्त आ सकती, मिल सकती है, क्योंकि आपने वो ग्रंथी के खत की बात की है 13 बाब की, तो उसका जो एंड है ना, उसमें ये लिखा है कि ईमान, उम्मीद, मोहब्बत, ये तीनों दायमी हैं, मगर अफजल इनमें मोहब्बत है। वजह ये है कि इब्लीस, जिसको हम पूरे पाकिस्तानी मानते हैं कि वो इस दुनिया में है, तो वो गिराया गया इसीलिए, तो वो दुनिया को शुरू से ही, मैं देखें, काहिन ने हाबल को मार नहीं दिया था, क्या वजह थी? वो उसमें टॉलरेंस नहीं थी, उसने ये मतलब ये शुरू से, तो किसके कहने पर किया? अबलीस के कहने पर। तो इसलिए जब तक हमारे अंदर खुदा नहीं है उस वक्त तक हमारे अंदर टॉलरेंस भी नहीं है। आप ये कहना चाह रहे हैं कि चाहे क्रिश्चियन हो या मुस्लिम, कोई भी हो, जब तक खुदा ताला उसमें, इंसानियत तभी आएगी जब खुदाइयत उसमें होगी, तो फिर वो इंसान होगा। अच्छा, एक और, जैसे आप प्रैक्टिकली आपने देखा कि मुसलमानों का कायदे आज़म का साथ मसीहों ने दिया, हिंदुओं ने, हिंदू तो चूँकि हिंदुस्तान बनाने की बात करता था कि जी क्विट इंडिया, आप अंग्रेज़ चले जाएं और हम ये हिंदू स्टेट रहे, उस वक़्त कायदे आज़म को ज़रूरत थी सपोर्ट की,
تو وہ مسیحی رہنماؤں سے ملے تو مسیحوں نے قائد اعظم کا مسلم لیگ کا بڑا ساتھ دیا اور جتنا بھی وہ کر سکتے تھے انہوں نے پاکستان بنانے میں بھرپور کردار ادا کیا. گو ہمارا کردار تسلیم نہیں آج تک کیا گیا. تو کیا یہ جو مسلم جو مسیحی ہیں پاکستان کے, یہ بڑے ایک محب وطن مسیحی ہیں پاکستان بننے کے بعد بھی, یہ بڑا انہوں نے ایمانداری کے ساتھ اس ملک کی خدمت کی, چاہے جوڈیشری کا محکمہ ہو, ڈیفینس ہو, ایجوکیشن ہو, ہیلتھ ہو, بڑی خدمت کی, لیکن آج بھی مسلم اور کرسچن میں ایک فرق پایا جاتا ہے. یہ وہ دوستی پیدا نہیں ہو سکی جو کہ دونوں کے درمیان ہونی چاہیے تھے, کہ ملک کو بنانے میں اور ملک کو چلانے میں. اس کی کیا وجہ ہے کہ مسلم اور مسیحی کوئی دوستی نہیں پیدا کر, اس میں دونوں قوموں میں دوستی پیدا نہیں آج تک ہو سکی, کوئی ٹرسٹ پیدا نہیں ہو سکا, اس کی کیا سمجھتے ہیں آپ, کیا وجوہات ہیں؟ اس کی جو اصل وجوہات ہیں نا وہ یہ ہے کہ ہم جو مذہبی رہنما ہیں, جب میں ہم مذہبی رہنما تو دونوں مذاہب جی جی ہاں, ہمیں یہ لوگوں کو سبق سکھانا ہے کہ کس طرح ایک دوسرے کو برداشت کرنا ہے. دیکھو راجہ صاحب, مذہب اپنا ہے, انسانیت بہت ضروری ہے. اگر ہم سب ایک دوسرے کو انسان سمجھیں تو اس سے ساری باتیں ختم ہو جائیں گی. کوئی کسی سے لڑے گا نہیں, کوئی کسی سے جھگڑا نہیں کرے گا, کوئی عقیدے کی بات نہیں کرے گا, کوئی یہ نہیں کہے گا کہ میں بڑا ہوں یہ چھوٹا ہوں, ہم سب بھائی بھائی ہیں. اب مطلب آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یعنی جتنے ہمارے بھائی وہ مطلب حب الوطن ہیں, ہم بھی ہیں. ہم نے کیوں نہیں, کیا کچھ نہیں کیا. ابھی بھی میں آپ کو آپ کا تجربہ ایک بتاتا ہوں. 1973 میں یہ بالکل صحیح واقعہ ہوا, دو باتیں ہوئی اس وقت. تو بہت بڑا فلڈ آیا, پتہ نہیں آپ تو اس وقت طالب علم ہوں گے ابھی. کون سے سن کی بات ہے؟ 73. جی ہاں جی. بہت بڑا فلڈ آیا تو سلویشن آرمی نے مجھے یعنی ایک ٹیم دے دی اور مجھے یہ کہا کہ یہ آرگنائز کرنا ہے. بہت خرچ کیا, لوگوں کو جا کر بھوکوں اچار لے لینا, گڑ لے لینا, پتی یہ سب کچھ لے کے جانا, لوگوں کو تقسیم کرنا, پکا پکایا کھانا بھی دینا. ایک جگہ پر ہم گئے تو وہاں جو مسیحی تھے نا وہ علیحدہ بیٹھ. آپ کا واقعہ مجھے یہ کہا جا رہا ہے کہ مجھے یہاں پہ بریک لینی ہے, چونکہ واقعہ بڑا دلچسپ ہے اور میں چاہتا ہوں کہ ناظرین اور ہم بڑی دھیان کے ساتھ سنیں. تو ناظرین, ایک چھوٹا سا وقفہ, اس کے بعد کرنل صاحب کی قیمتی باتیں, ایک تجربہ جو ہے وہ ہم سن رہے ہیں اور آپ بھی یقیناً بہت کچھ سیکھ رہے ہوں گے. تو ایک چھوٹی سی بریک اور اس کے بعد ہم دوبارہ ملیں گے, تو پلیز اسٹے ود اس. آپ دیکھ رہے ہیں MTV. MTV کے مقاصد: معاشرے سے عدم برداشت کے خاتمے کے لیے جدوجہد کرنا, مسیحوں کے مسائل کی نہ صرف نشاندہی کرنا بلکہ ان کا حل تلاش کرنا, پاکستان کے آئین اور مسیحی قوانین کے بارے میں مسیحی قوم کو واش آؤٹ کرنا, پاکستان کے قیام, ترقی اور خوشحالی میں مسیحیوں کے کردار کا تجزیہ, اور بین المذاہب ہم آہنگی کو فروغ دینا. ڈونٹ مس اٹ. 24 آورز اے ڈے, 7 ڈیز ان اے ویک, نان اسٹاپ براڈ کاسٹنگ اونلی آن MTV. تو دیکھنا نہ بھولیے.
کرنل صاحب سے ہم وہ واقعہ سن رہے تھے تو پلیز کرنل صاحب وہ بتائیے واقعہ. تو وہ مسیحی جو تھے نا چند خاندان تھے وہ علیحدہ کھڑے ہو بیٹھ گئے. میں نے آپ سے پوچھا ان سے پوچھا بھائی آپ علیحدہ کیوں ہو گئے؟ کہنے لگے جی ہم مسیحی ہیں تو آپ بھی مسیحی ہیں تو ہمارے لیے تو کوئی خاص لائے ہوں گے نا مدد. میں نے کہا یہ تو بہت اچھا سوال آپ نے کیا ہے. آپ مجھے ایک بات بتائیں, مسیحیوں میں اور مسلمانوں میں فلڈ نے ڈفرینس کیا تھا کیا؟ اس فلڈ نے کیا مسیحیوں کے ساتھ کیا سلوک کیا اور مسلمانوں کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ کہتا ہے جی ایک ہی جیسا کیا. تو پھر میں نے کہا یہ بھی ایک ہی جیسا ہوگا, آؤ ساتھ اور سب لو جو ملتا ہے وہ لو اور کھاؤ اپنے بچوں کے لیے لے کے جاؤ. تو یہ بات اصل میں یہی ہے. پھر ایک واقعہ ایسا ہوا اسی دنوں میں فلڈ کی وجہ سے, یہ جو ہے نا ماچس فیکٹری اس کے ساتھ اس کو کہتے تھے بند, اس کے بڑے لوگ بیچارے بڑے وہاں بیٹھے ہوئے تھے جو پانی کے مارے ہوئے تھے فلڈ کے. میرے پاس جو ٹیم تھی نا ہم ایک گاڑی بڑی تھی وہ لے گئے بھر کے روٹیاں, تو میں نے آدھے ایک طرف سے شروع کرا دی دوسرے کو دوسری طرف سے. تو میں نے کہا میں بیچ میں کھڑا ہوں گا تو آپ سب کو اس طرح سے تقسیم کرتے ہوئے چلے آئیں. ایک بوڑھی خاتون میرے پاس جو کہ میں اس وقت ابھی 73 میں قریباً ہوں گا, مطلب کوئی ابھی 30 سے 40 کے قریب تو ہوں گا, تو وہ تھی قریباً میرا خیال ہے 60-65 کی. تو مجھے کہتی ہے بیٹا ایک بات تو بتاؤ. میں نے کہا ماں جی کیا بات ہے؟ آپ کس جماعت سے تعلق رکھتے ہیں؟ میں کہا ماں جی ہم تو خدا کے لوگ ہیں, تو یہ خدا کے لوگ ہیں جن کی ہم خدمت کرنے آئے ہیں. میں نے اس لیے پوچھا ہے. خاتون نے کہا یہاں لوگ آتے ہیں پوچھتے ہیں آپ کس جماعت سے تعلق رکھتے ہو, تو اپنی جماعت کو دے جاتے ہیں, ہمارے بچے جو پاس وہ بلکتے ہیں کو پوچھتا ہی نہیں ہے. تو آپ نے ایک ہی طرف سے شروع کیا سب کو دے رہے ہیں کوئی جی. تو میں نے کہا ماں جی میں نے پہلے ہی بتایا تھا کہ ہم تو خدا کے لوگ ہیں, آپ خدا کی رعایا ہے, خدا کے پیدا خلق مخلوق ہیں, تو ہم مخلوق کی خدمت کرنے کے لیے اب ہمیں بھیجا خالق نے تو ہم کر رہے ہیں. سو اس لیے اگر ہم سب میں یہ بات ہو کہ ہم جہاں ضرورت ہے وہاں ہم کبھی بھی یہ اختلاف نہ کریں کہ یہ کون ہے کون نہیں ہے, ہم پاکستانی ہیں, لیٹ اس ہیلپ ایچ ادر, دیٹس آل. اچھا اب چونکہ ماما جی تو خداوند کی مرضی سے ان کے پاس چلی گئی خداوند تعالیٰ کے پاس, میرے ذہن میں ہے کہ آپ ایک شاعر تھے اور کہتے ہیں جو شاعری ہے نا وہ عشق کے بغیر نہیں ہوتی, تو آپ کی جو ماما جی سے شادی ہوئی وہ کوئی لو میرج تھی؟ لو میرج تھی. اچھا تو ان سے پہلے بھی کسی سے لو ہوا یا پہلا اور آخری محبت وہی تھی آپ کی؟ میرا خیال ہے کہ ایسے سوال آپ نہ ہی کریں تو اچھا. اچھا ٹھیک ہے, کیونکہ ایک مذہبی لیڈر جو ہے نا آخر وہ بچہ بھی رہا ہوتا ہے جوان بھی ہوا ہوتا ہے, تو اس لیے اس کی زندگی میں یعنی یہ مد و جذر آتا رہتا ہے, تو اس لیے یہ بس ایک ہی بات ہے کہ خدا نے یہ خدا کی مرضی تھی کہ اس نے کسی نہ کسی طریقے سے ہمیں اکٹھا کر. چلیں اچھا ابھی آپ نے بہت ساری 90 سال کی عمر میں یا 70 سال جب آپ بالغ ہو گئے 20 سال کے ہو گئے, 70 سال میں دو نسلیں گزر جاتی ہیں, تو کلیسیا آپ نے دیکھی, اپنے چرچ کی بھی دیکھی, آپ نے پاکستان کی کلیسیا بھی دیکھی, آپ نے پاکستان بننے سے پہلے بھی مسیحی لوگ دیکھے,
تو آپ کس کو سمجھتے ہیں کہ یہ اچھے سچے مسیحی تھے یا آج کے لوگ؟ اکثریت میرا مطلب ہے کہ یہ نہیں کہ سارے لوگ برے ہوتے ہیں یا اچھے ہوتے ہیں، کچھ لوگ اچھے ہوتے ہیں، کچھ اچھے نہیں ہوتے، کچھ غیر مذہبی ہوتے ہیں، تو آپ کس کو آئیڈیل کلیسیا کہ یہ بہتر تھے تینوں چاروں دور میں، 1, 2, 3 کے اگر حساب سے کریں تو کون سے لوگ آپ کو زیادہ خداوند سے پیار کرنے والے، خدا کے خادموں سے پیار کرنے والے نظر آئے؟ راجہ صاحب، بات یہ ہے کہ خدا شروع سے ہے آخر تک ہے، اور خدا نے انسان کو انسانیت کے لیے پیدا کیا، اس لیے انسان برے بھلے ہر دور میں ہے، اسی طرح سے خادم بھی ہیں۔ میں پاک کلام سے مثال یہ دوں گا کہ جب سول کو بادشاہ ہونے کے لیے چنا، اناؤنس کیا تو ڈھونڈنے لگے تو وہ ملتا ہی نہیں تھا، وہ چھپا ہوا تھا۔ بڑا حلیم ہو گیا، بڑا تھا، قد بڑا تھا، لیکن جتنا اس کا قد، جتنا جوان تھا، اس کے حساب سے وہ بہت حلیم تھا بنا۔ لیکن بادشاہ بننے کے بعد، اختیار آنے کے بعد، پھر وہ بدل گیا۔ انسان ہے، انسان اچھے سے برا ہو جاتا ہے، برے سے اچھا ہو جاتا ہے۔ تو کلیسیائیں جو ہیں وہ شروع سے بھی اچھی تھیں، اب بھی اچھی ہیں، اور خدا ان کو ایمان کی مضبوطی دے اور خدا میں اپنے جلال کے لیے استعمال کرے، میری یہ سب کے لیے دعا ہے۔ اب جو پاسٹر ہے، یہ بڑا ایک قابل احترام، رسپیکٹڈ ایک خدمت ہے ہماری سوسائٹی میں، ہمارے چرچ میں، ہماری کلیسیا میں، آل اوور دی ورلڈ۔ لیکن پاکستان میں عموماً دیکھا گیا ہے کہ جیسے آپ نے ایک چرچ جوائن کیا، آپ نے وہاں پہ آپ کو ٹریننگ دی گئی، ٹریننگیں کروائی گئیں، اور آپ کو پورا ایک مذہبی آدمی، مذہبی رہنما تیار کیا گیا۔ لیکن آج یہ دیکھا جاتا ہے کہ بہت سے لوگ، اکثریت نہیں، جو بہت سے خدا کے خادم خدا کو پیار کرتے ہیں، بڑے اچھے کلیسیا کی خدمت کرتے ہیں، تو لیکن بعض کچھ لوگ ایسے ہیں جنہوں نے نہ تو کوئی سیمینری کی ہوتی ہے، نہ کسی چرچ میں کہ وہ ممبر ہوتے ہیں، نہ کسی چرچ سے ٹریننگ کی ہوتی ہے، لیکن پھر بھی وہ اپنے آپ کو بشپ لفظ لکھا ہے، پاسٹر لکھا ہے، اور وہ بغیر کسی ٹریننگ کے، بغیر کسی چرچ کے، وہ جو ہے نا، وہ یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں اور پائے جاتے ہیں۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ جو خادم ہیں، آپ ان کے لیے، جو اپنے آپ کو خادم کہتے ہیں لیکن ہیں نہیں، پراپر نہیں، تو ان کو کیا آپ میسیج دینا چاہیں گے؟ کہ میں، راجہ صاحب، بات یہ ہے کہ یعنی میں یہ نہیں کہنا چاہتا کہ وہ کیا کرتے ہیں کیا نہیں کرتے۔ اگر وہ خدا کی خدمت اس طرح کرتے ہیں نا، تو وہ مطلب دیکھنا تو خدا نے فیصلہ کر دینا ان کا، ایک دن آنا یہ فیصلہ ہونا ہے۔ کلام میں بھی لکھا ہے، اس وقت وہ کہیں گے ہم نے تیرے نام سے معجزے نہیں کیے، وہ کہے گا میں تمہیں جانتا ہی نہیں ہوں۔ تو اس لیے میں ان کے بارے اور بھی کچھ کہنا چاہتا، یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو اس طرح کرتے ہیں اس سے کلیسیا جو ہے وہ منتشر ہوتی ہے۔ چلیں، مجھے، ہمیں آپ کے عمر کا بھی احساس ہے، آپ کا صحت کا بھی، تو آخر میں آپ جو نوجوان ہیں، جو کسی بھی قوم کے لیے بڑا سرمایہ کی حیثیت رکھتے ہیں اور آنے والا مستقبل ان کے ہاتھوں میں ہوتا ہے، آپ اپنے زندگی کے تجربے کی روشنی میں، آپ ایک اچھے نوجوان تھے، ایک چرچ لیڈر بنے، تو نوجوانوں کے لیے آپ کیا میسج دینا چاہیں گے کہ وہ کیا کریں کہ قوم کی جس میں بہتری ہو، ان کی بہتری ہو، قوم کے لیے کیا، نوجوانوں کے لیے کوئی میسج آپ؟ دیکھیے راجہ صاحب، بات یہ ہے کہ سب پاسٹر یا پادری نہیں ہو سکتے، لیکن سب اچھے مسیحی ہو سکتے ہیں۔ تو سب سے بہتر یہی ہے
कि नौजवान अपनी जिम्मेदारियों को महसूस करें, इसलिए कि आइंदा के लिए वही कौम का सरमाया है। इसलिए मेरी उनसे ये दरख्वास्त है कि अपने बुज़ुर्गों की इज़्ज़त करें, माँ बाप की इज़्ज़त करें और खुदा के नज़दीक आएं, बस तो अपनी कौम अपने मुल्क के वफादार रहें। यानी बाज़ लोग हम कामयाबियाँ की तरफ देखते हैं, कामयाबी किसको है, अगर हम अपने खुदा के अपने मुल्क के वफादार हैं तो इससे बड़ी खिदमत और कोई नहीं। आपने सारी ज़िंदगी चर्च को दी, कलीसिया को दी, चर्च के अलावा आपको कोई ऐसी कोई शख्सियत, कोई पर्सनैलिटी, कोई लीडर दुनिया का, पाकिस्तान का, कोई ऐसे किसी का आप नाम लेना चाहें, कोई ऐसा लीडर, कोई शख्सियत जिससे आप बहुत मुतासर हों, जिसकी तालीम से बहुत मुतासर हों, तो वो कोई आप किसी का नाम लेना चाहेंगे कि जी मैं बहुत इस लीडर को मैं इससे मुतासर हूँ। वो सियासी हो, कोई सोशल हो, कोई एनजीओ का हो, कोई भी दुनिया का लीडर, पाकिस्तान का या बाहर का, जिससे आप बहुत इंस्पायर हुए हों। मैं मुतासर तो बहुत सारों से हूँ, लेकिन मदर टेरेसा से बहुत मुतासर हूँ। उसने बिला इम्तियाज खिदमत की है। यही बात है कि ऐसे लोगों की को अपने लिए मशले राह बनाना चाहिए, हम भी इसी तरह से इंसानों की खिदमत करें। चलें अब आखिरी सवाल कि आपने मदर टेरेसा का नाम लिया, एक खातून का नाम लिया, नेपोलियन ने कहा कि मुझे अच्छी माएँ दो तो मैं तुम्हें अच्छी कौम दूंगा, गिव मी गुड मदर्स एंड आई विल गिव यू गुड नेशन। आप माओ के लिए, ख़वातीन के लिए, बेटियों के लिए, बहनों के लिए, पाकिस्तानी ख़वातीन के लिए क्या क्या पैगाम देना चाहते हैं कि उनको क्या करना चाहिए कि वो कौम जिससे मुल्क पाकिस्तान तरक्की करें? आपने नौजवानों के लिए पैगाम दिए? जो बेटियाँ हैं, मेरा उनके लिए ये पैगाम है, मैं पूरी कौम की बेटियों के लिए कह रहा हूँ कि वो अपने खामदों के अपने खामदों से प्यार करें, उनकी फरमा बरदार रहें और बच्चों की जो खुदा की तरफ से उन्हें नेमत मिली है उनकी खुदा के खौफ में परवरिश करें और उन्हें अच्छी तालीम दें और ऐसी सोसाइटी से जो अच्छी नहीं है उनसे उन्हें परहेज़ करने की तलकीन करें। जी कर्नल साहब, मैं MTV की तरफ से आपका इंतहाई मशकूर हूँ, शुक्रगुज़ार हूँ कि आप हमारी दरख्वास्त पे यहाँ पर तशरीफ़ लाए। हमने बहुत कुछ सीखा और हमारे नाज़रीन ने भी बहुत कुछ सीखा आपके तजर्बे से, आपकी लीडरशिप से, जो कि हमारे लिए यकीनन एक मशले रहा होगा। हम आपके बहुत शुक्रगुज़ार हैं। खुदावंद ताला आपको और ज़िंदगी दे, आपका साया हमारे सर पे सलामत रखे और इसी तरह से आप हमारी कौम की रहनुमाई और कौम के लिए दुआ जो करते रहें। थैंक यू वेरी मच। गॉड ब्लेस यू एंड टेक केयर। गॉड ब्लेस यू टू और गॉड ब्लेस द मिशन TV। नाज़रीन, आपने कर्नल फरमान साहब की गुफ्तगू सुनी, कल भी सुनी, आज भी सुनी और यकीनन आपने बहुत कुछ सीखा होगा। तो अगर फिर भी आपके जहन में कोई सवाल है जो आप कर्नल साहब से करना चाहते हों तो आप हमें अपना उसका फीडबैक दीजिए, हम आपके जो भी आप कहना चाहते हों कर्नल साहब से वो हम आप उन तक ज़रूर पहुँचाएँगे और फिर उनको रिक्वेस्ट करेंगे कि वो यहाँ आकर आपके सवालों का या कोई आप बात सीखना चाहते हों तो वो ज़रूर आपको बताएंगे।
تو یقیناً آپ نے اس سے برکت پائی ہوگی، پاسٹر صاحبان نے، خواتین نے، نوجوانوں نے۔ تو اسی کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، ہمیں اجازت دیجئے، اپنا بہت دھیان رکھیے گا، خدا حافظ، اللہ حافظ و ناصر۔